وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور شکیل خان کے مابین واٹس ایپ گروپ میں شدید تلخ کلامی ہوئی۔ دونوں نے ایک دوسرے پر کرپشن کے الزامات عائد کر دیے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے دونوں رہنماؤں کے درمیان تلخ کلامی پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز کے واٹس ایپ گروپ میں ہوئی۔ شکیل خان نے وزیر اعلیٰ کو با اختیار نہ ہونے کا طعنہ بھی دیا۔ تلخ کلامی کے دوران شکیل خان نے واٹس ایپ گروپ میں ہی وزیر اعلیٰ کے پی کو استعفیٰ دیا، جس پر وزیر اعلیٰ نے جواب دیا کہ میں نے پہلے ہی سے آپ کو فارغ کر دیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے سابق وزیر برائے کمیونیکیشن اینڈ ورکس شکیل خان نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا تھا۔ تاہم وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنجا پور نے اپنے بیان میں کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی منظوری سے بنائی گئی گڈ گورننس کمیٹی نے شکیل خان کی کارکردگی پر انہیں ہٹانے کی منظوری دی تھی۔